ہند میں انوکھا مرکز تحفظ دین، خالق مالک اللہ ہے بس اللہ ہے، خالق مالک اللہ ہے بس اللہ ہے، سارا نظام ہستی بولو کس کا ہے، سارا نظام ہستی بولو کس کا ہے، خالق مالک اللہ ہے بس اللہ ہے، اللہ ہے خالق مالک اللہ ہے بس اللہ ہے، ماں کے پیٹ میں بن مانگے وہ دیتا ہے، پیٹ میں بن مانگے وہ دیتا ہے، ہاں ماں کے پیٹ میں بن مانگے وہ دیتا ہے، ماں کے پیٹ میں بن مانگے وہ دیتا ہے، پھر بھی بندے ناشکری کیوں کرتا ہے، پھر بھی بندے ناشکری کیوں کرتا ہے، خالق مالک اللہ ہے بس اللہ ہے، اللہ ہے خالق مالک اللہ ہے بس اللہ ہے، سارا نظام ہستی بولو کس کا ہے، سارا نظام ہستی بولو کس کا ہے، خالق مالک اللہ ہے بس اللہ ہے، اللہ ہے خالق مالک اللہ ہے بس اللہ ہے، مچھلی جال میں آتی ہے جب غافل ہو، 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 اے بندے یہ ذکر نجات کا ذریعہ ہے، اے بندے یہ ذکر نجات کا ذریعہ ہے، خالق مالک اللہ ہے بس اللہ ہے، اللہ ہے خالق مالک اللہ ہے بس اللہ ہے، سارا نظام ہستی بولو کس کا ہے، خالق مالک اللہ ہے بس اللہ ہے، اللہ ہے خالق مالک اللہ ہے بس اللہ ہے، دروازے بند کر کے گناہ کیوں کرتا ہے، دروازے بند کر کے گناہ کیوں کرتا ہے، ہاں دروازے بند کر کے گناہ کیوں کرتا ہے، دروازے بند کر کے گناہ کیوں کرتا ہے، ارے تنہائی میں دیکھنے والا اللہ ہے، خالق مالک اللہ ہے بس اللہ ہے، اللہ ہے خالق مالک اللہ ہے بس اللہ ہے، سارا نظام ہستی بولو کس کا ہے،
خالق و مالک اللہ ہے، بس اللہ ہے، تو ہی رتوں کو صبح و شام بدلتا ہے، تو ہی رتوں کو صبح و شام بدلتا ہے، تو ہی رتوں کو صبح و شام بدلتا ہے، تو ہی رتوں کو صبح و شام بدلتا ہے، تو ہی مردہ زندہ کرنے والا ہے، تو ہی مردہ زندہ کرنے والا ہے، خالق و مالک اللہ ہے، بس اللہ ہے، اللہ ہے، خالق و مالک اللہ ہے، بس اللہ ہے، سارا نظام ہستی بولو کس کا ہے، خالق و مالک اللہ ہے، بس اللہ ہے، اللہ ہے، خالق و مالک اللہ ہے، بس اللہ ہے، ہے ہند میں انوکھا مرکز تحفظ دین،